الرحمن الرحیم بے عظمت بسم اللہ الرحمن الرحیم بے فضل بسم اللہ الرحمن الرحیم لی خمسۃ بحق مظلوم مالک جو حاضر بیٹھے ہیں گناہ معاف فرما، عزاداری سعی و محنت منظور و مقبول فرما، بانی مجلس دے خاندان دے تمام مرحومین دے درجات بلند فرما، خصوصاً میاں نذیر احمد قریشی مرحوم، میاں بشیر احمد قریشی مرحوم، حاجی فضل حسین خان سرائی مرحوم، اور علی اک منن والا دنیا دے جس کونے وچ دفنین دے درجات بلند فرما، مومن مخصوص بابا سید حسن شاہ صاحب بلکسر علی انہاں دے درجات بلند فرما، علی ولی اللہ پڑھن والے عزاداراں دا تحفظ فرما، حاسدین منافقین تو محفوظ فرما، حجت خدا امام زمان دا جلد ظہور فرما، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، نعرہ اللہ عظیم عبادت ہے بلند آواز نال صلوات، کوشش کرو مت اونچی پڑھ لیتے ہو ذرا، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بلند العالمین والعاقبۃ للمتقین والجنۃ للمؤمنین، سبحان اللہ سبحان اللہ، للكافرين والمنافقين، الصلاة والسلام على رسول الكريم بالقاسم محمد، اما بعد، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاطمت و بذات منی کل چیر نال سلوہ، ایسی سکھ سلوات پڑھو کہ امام رضا بادشاہ دا حرم مشہد یاد آ جائے، بلند آواز نال اللہم صلی اللہ، میرے واجب الاحترام، میرے عزت والے سامعین، خصوصاً سادات، خصوصاً شیعہ سنی، جس انسان دی خواہش ہے کہ میری زندگی عزت و احترام نال گزرے،
تکے کرے جو قرآن آکھے منے جو رسول آکھے منے. سویرے سویرے انج نہیں کریں گا. تھوڑا بچا آواز میں کھولو ذرا. یعنی کہ جو قرآن آکھے منے جو رسول آکھے منے. کوٹ ادو والے ہو بھی اکہن دے منن دی زندگی ہوئے ضرورت ہی کوئی. اگر ناصر نوتہ کل پوچھو تو میں اتنی گزارش کرے سا نہ شیعہ دی منے نہ سنی دی منے نہ ذاکر صاحب دی منے نہ مولوی صاحب دی منے. جو انہ چو تیری قبر اچ کہیں ساتھ نہیں دے ہونا. جی میں کو ہاں جی ناصر آخا جی وہی تو کون نہیں. مول اقبال آخا وہی تو کوئی نہیں. فلانے خان آخا قریشی مخدوم آخا وہی کوئی نہیں. کہ کو سدے سے نہ کوئی ناصر نوتک ہو سی آتے نہ کوئی مولوی صاحب ہو سی تے نہ کوئی پیش نماز ہو سی تے نہ کوئی قریشیاں چو کوئی ہو سی تے نہ کوئی سرائیاں چو ہو سی. کلا ہو سی نہ بیوی نہ پیو نہ ماں نہ بہن نہ بھرا نہ نان کے گھاری چوں نہ کوئی ڈاڈ کے گھاری چوں. کلا آپ اسے چار کندا اسنیا مڑ دے مڑ مٹی دے تلے اسے مت اتنی علی دی دشمنی کریں جتنی قبر چ برداشت کر سکے. ہاتھ بلند کر کے نعرہ حیدری. سمجھ آتی پی نہیں گزارے کئی کچھ سڈے سے. اللہ سلامت رکھے اللہ عزت دے مولا بچوں کی زندگی دراز پردے سلام. کہہ کو سڈے سے اتنی علی دی دشمنی کر جتنی اگو وت سہ سکے. سونی جی زندگی گزار جنتے اللہ بھی راضی اللہ دا حبیب بھی راضی. پنج بارہ چوٹ جو قرآن آکھے من جو رسول آکھے سر نہ ہلاؤ نہ نہ ہلاؤ. مہربانی فرما یہ وقت ہی نہیں تو اجے سر ہلاون دا. کچھی دی کریم جمعے اپنا معیار سماعت بلند رکھو. یعنی کہ جو قرآن آکھے من جو رسول آکھے من بھی کہن دے منن دی ضرورت ہی کوئی. ہون میں دیکھ سا کتنے اذہان مجلس وچ ہن تے کتنے نہیں. قرآن ہے کیا مدینے والے کام کریں دن اللہ قرآن بنا کے یہ ہون بولے اللہ تعالی زندگی درا شاہ جی پوری تو. یعنی کہ مدینے والے کام کریں دن اللہ قرآن بنا کے بھیجیں دے. میں انگوٹھا نہ لیندا میں کہندے کان وچ نہ پیا دا. یہ مجلس جڑی میں پیا پڑھدا پوری دنیا پہ سن دی ہے. آن لائن چل رہی ہے پورا جہان پیا سن دے. ذہن دے دریچے کھول کے نوتکی دی بات دا وزن کرے. میرے شیعہ سنی بھائیو رسول کنگھی دیتی ہے اللہ قرآن بنائے. نبی ٹرے اللہ قرآن بنائے. نبی سرما پاتا ہے بلندے ہوئے اللہ قرآن بنائے. نبی چادر کیتی ہے اللہ قرآن بنائے. رسول تیر مارے اللہ قرآن بنائے. اہل سنت چوتھا خلیفہ مسلح تے آئے تو اللہ قرآن بنائے. علی رکوج گئے تو اللہ قرآن بنائے. ابو طالب دے بچڑے مندری دیتی ہے اللہ قرآن بنائے. بطول روٹیاں دیتی ہیں اللہ قرآن بنائے. سارے بولو حیدری. کو سمجھ آ رہی ہے نہیں ہے. جو قرآن آکھے من جو رسول آکھے اے دن جڑے ہن اے حسین دی اما نال منسوب ہے. جناب سیدہ سلام اللہ علیہا نال منسوب ہے. جو جنہوں مانیان دی طرف جو میں نے موضوع دیتا گئے فضائل اور مصائب دا میں اسے دے زمن اچ عرض بیٹھا کرے دا. تھوڑی گل غور نال سنائے. میں گھر نوتے کے یہ ہکا بیلٹ گنی دیے بہر دا ذاکر تو ارے کل کے پتہ نہ پوچھے تو میں جو گھر جو ہے علاقے یہ جڑے انجن کریں دے ہو تو آکو کے بس ہو کوئی مسئلہ تو دعا منگ دیں اللہ صحت کے سے. جو دعا نال ہی ٹھیک نہیں ویتی دے تو میں تا اتھا ہوں دا جو آن وقت گھنو تو ہسپتال ہی گھنو میں دا بیا کے لانا میں دے کو
ਹਸਪਤਾਲ ਗਿਣਵੈਂਦਾ, ਦੁਆ ਮੰਗਦਾ, ਪੀਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿੰਨੀ ਜਾਂਦੇ ਦੁਆ ਆ ਕੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਤਵੀਜ਼ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਫੁੱਲ ਦਾਗੇ ਗਿਣਵਾ ਦੇ। ਹੁਣ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੇ ਸਿਰ ਨਾਲ ਹੈ, ਹੁਣ ਜੇ ਸਿਰ ਹਿਲਾਇਆ ਵਤ ਮੇਰੇ ਸਹਿਸਾ ਇਡੂ ਹੀ ਵਤ ਆਹ ਪੱਤਰ ਕੜਾ ਥੀ ਹੋਇਆ ਮੈਂ ਕੁਝ ਨਾ ਸੀ। ਯਾਨੀ ਕਿ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਕੰਮ ਕਰੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਕੁਰਾਨ ਬਣਿਆ, ਰਸੂਲ ਪਿਆ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨਿਮਤ ਪੁੱਤਰ ਹੁੰਦੇ, ਰਹਿਮਤ ਧੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹੜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲਾ ਰਸੂਲ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਆਲਮੀਨ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਹਾਂ, ਬਤੂਲ ਮੈਂ ਮੁਸਤਫਾ ਵਾਸਤੇ ਰਹਿਮਤ। ਇਹ ਹੁਣ ਬੋਲਿਓ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਪੇ ਯਾਦ ਹੀ ਮੈਂ ਤ੍ਰੈ ਰੂਪ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਨੇ, ਹਰ ਔਰਤ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਤ੍ਰੈ ਮਰਾਹਲ ਚ ਗੁਜ਼ਰ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਹਰ ਮਸਤੂਰ ਇੱਕ ਵਕਤ ਚ ਧੀ ਆਉਂਦੀ, ਬੋਲਣਾ ਨਾ ਬਾਈ, ਜਿਹੜੀ ਧੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਬੱਗੂ ਖਾਨ, ਕੁਝ ਅਰਸੇ ਬਾਅਦ ਉਹ ਬੀਵੀ ਆਉਂਦੀ, ਜਿਹੜੀ ਧੀ ਤੇ ਬੀਵੀ ਦੇ ਪੀਰੀਅਡ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਵਤੋਂ ਮਾਂ ਆਉਂਦੀ। ਅਗਰ ਧੀ ਚੰਗੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਪਿਓ ਖੁਸ਼, ਬੀਵੀ ਅੱਛੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸ਼ੌਹਰ ਖੁਸ਼, ਮਾਂ ਅੱਛੀ ਹੋਵੇ ਔਲਾਦ ਖੁਸ਼। ਇਹਨਾਂ ਤ੍ਰੈ ਮਕਾਮ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬੁਲੰਦ ਡਿੱਠੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਕਤ ਸਹੀ ਅਦਾ ਡਿੱਠੀ। ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਧੀ ਬਣੀਏ ਤਾਂ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ, ਜ਼ੌਜਾ ਬਣੀਏ ਤਾਂ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦੀ, ਮਾਂ ਬਣੀਏ ਤਾਂ ਹਸਨੈਨ ਸ਼ਰੀਫੈਨ। ਮਾਂ ਸਿਵਾਏ ਦੁਆ ਦੇ ਬਦਦੁਆ ਕਰੇਂਦੀ ਨਹੀਂ, ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੀ ਹੋ ਜੀ ਅੱਲਾ ਬਣਾਏ। ਜਿਤਨੀ ਤੰਗ ਬੈਠੀ ਹੋ ਸੀ ਨਾ ਔਲਾਦ ਤੋਂ ਰੋਵਣ ਲੱਗ ਪਏ ਸੀ, ਬਦਦੁਆ ਨਾ ਕਰੇ ਸੀ। ਮਸਲਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕੱਚੀ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੀ ਸਮਝਾਵਾਂ, ਮਤਲਬ ਸਿਰ ਵਾਲੀ ਆਦਤ ਖਤਮ ਥੀ ਕੇ ਤੇ ਤਾਲਾ ਜ਼ਬਾਨ ਵਾਲਾ ਖੁੱਲਦਾ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਇਹ ਗੋਲ ਲਮਾ ਲਿਖੇ ਮੰਜ ਸਾਬਣ ਗਿੰਨਾ ਉਹ ਕੇ ਨਾਮ ਇਹਦਾ ਪੁੱਤਰਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਬੱਚੜਾ ਲੱਗਾ ਵੰਦੇ ਆ, ਘਰ ਕੋਈ ਕੋਨੀ, ਸਬਜ਼ੀ ਤਾਂ ਗਿੰਨਾ ਮਗ ਨਾ ਵੈਂਦਾ ਚਿੱਟੀ ਨਾ ਤੂੰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਬੈਟ ਚਾਹ ਰਹੇ ਮੈਂ ਕ੍ਰਿਕਟ ਤੇ ਵੈਂਦਾ। ਉਹ ਆਖਾ ਅੱਜ ਤੂੰ ਵੰਜ ਜੋ ਮੈਂ ਤੇਰੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਨਾ ਬੰਨੀਆਂ। ਉਹ ਬੈਟ ਚਾਹ ਕੇ ਜੋ ਬੱਜੇ ਤੇ ਡੱਠੇ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਬੰਨਣ ਵਾਲੀ ਆਈ ਨਾ ਫੌਰਨ ਚੇਂਜ ਥੀ ਗਈ, ਸੱਟ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਲੱਗੀ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ। ਇੱਕ ਮਾਂ ਅੱਛਾ ਚਲੋ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੱਚੀ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਹੀ ਸਮਝਾਵਾਂ ਵੀ ਔਲਾਦ ਦੇ ਓਹਲੇ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮਾਂ। ਔਲਾਦ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮਾਂ। ਔਲਾਦ ਦੇ ਤਹਫੁਜ਼ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਮਾਂ। ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਈ? ਸਿਰ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਜੁਮਲਾ ਨਿਕਲ ਗਈ ਹੈ ਨਾ। ਮਾਂ ਔਲਾਦ ਦਾ ਤਹਫੁਜ਼ ਕਰੇ ਸੀ, ਪਿਓ ਮਿਜ਼ਾਜਨ ਜ਼ਰਾ ਸਖਤ ਤਬੀਅਤ ਰੱਖਦੇ। ਔਲਾਦ ਵਾਸਤੇ ਮਾਂ ਦਾ ਗੋਸ਼ਾ ਨਰਮ ਹੁੰਦਾ। ਬੱਚਾ ਸਕੂਲ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਤੇ ਸਵੇਰੇ 9 ਵਜੇ ਜੋ ਕਿਚਨ ਚੋਂ ਮੂੰਹ ਪੁਜੇਂਦਾ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਪਿਓ ਡਿੱਠੇ ਓਏ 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 ਰਿਹਾ ਓਏ, ਤੂੰ ਸਕੂਲ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਬਾਲ ਦੇ ਬੋਲਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਹੈ, ਵਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਰਾਤੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸ਼ੋਦੇ ਕੋ ਬੁਖਾਰ ਆਈ, ਮੈਂ ਮਨਾ ਕੀਤਾ। ਇੱਕ ਮਾਂ ਚਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਐਂਗਲ ਨਾਲ ਸਮਝਾਵਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵਧੀਆ ਸਮਝ ਆ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦੌਰ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦਾ ਵੱਡਾ ਚੰਗਾ, ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਜ਼ਮਾਨਾ, ਜਿਹੜੇ 70 ਦੇ ਜਾਂ 70 ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਬੈਠੇ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਦੌਰ ਜਾਂਦੇ ਅਸਾਂ ਤੇ ਤੁਸਾਂ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਵੱਡਾ ਔਖਾ ਦੌਰ ਹੈ। ਅਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਕੇ ਨਾ ਹੈ ਵੀ ਅੱਗੇ ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਰ ਵੰਜੇ ਨਾ ਤਾਂ ਮਾਂ ਕੋਲ ਦੁਆ ਗਿਣ ਕੇ ਬਹਿੰਦੇ ਆ। ਹੁਣ ਉਹਦੀ ਮਾਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠੀ, ਜ਼ਾਲ ਪੁਲਾਈ ਖੜੇ ਦੁਆ ਕਰੇ, ਅਸਾਂ ਹੀ ਮਤ ਵਹਿੰਦੇ ਪਏ ਕਿੱਥਾਂ ਪਿਆ ਵਹਿੰਦੇ। ਉਹ ਆਖੇ ਲਾਹੌਰ ਕੱਢਾਂ, ਉਹ ਆਖੇ ਰਾਤੀ, ਉਹ ਆਖੇ ਡੂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਗਿੱਧੀਆਂ ਵੇ, ਡੂ ਪਰਸ ਗਿੱਧੀਆਂ ਵੇ, ਡੂ ਤਰੇ ਜੋੜੇ ਕੱਪੜਾਂ ਦੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਗਿੱਧੀਆਂ ਵੇ, ਨਿਸ ਪੁੱਛਾ ਪੁਲਿਸ ਗਿੱਧੀ ਵਹਿੰਦੀ ਵੀ, ਅਦਾਲਤ ਚ ਵਹਿੰਦਾ ਪਏ, ਪੈਸੇ ਹਿੰਨੀ ਨਿੰਨੀ ਨਾ, ਉਹ ਆਖੇ ਬਸ ਤੂੰ ਗਿੱਧੀਆਂ
ਬਾਹਰ ਜੋ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਕੋ ਮਾਂ ਬੈਠੀ ਆ, ਸ਼ਰਮੂ ਕੋ ਸ਼ਰਮੂ, ਅੰਮਾ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਕੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਆ ਮਾਂ, ਮੂੰਹ ਚੁੰਮ ਕੇ ਆਖਾ ਤੂੰ ਵੱਲਾ ਵੀ ਹਰ ਸ਼ਾਇ ਮੈਡਾ ਮਿੰਬਰ ਤੇ ਹੱਥ ਏ, ਅਲਮਾ ਤੇ ਹੱਥ ਏ, ਬਤੂਲ ਦੀ ਕਸਮ ਏ, ਡੁੱਕ ਖਿਨ ਕੇ ਵੈਸਾਂ ਜੇ ਦੀ ਜ਼ਮਾਨ ਹੋਈ ਤਾਂ ਹੁਣ ਸਿਰ ਹਲਾਇਓਸ। ਮਾਂ ਖੁਸ਼ ਥੀ ਸੀ ਅਗਰ ਪੁੱਤਰ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖੇ, ਅੱਛੀ ਸੀਟ ਤੇ ਗਿਆ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ, ਅਫਸਰ ਹੋਵੇ। ਔਰਤਾਂ ਜਬਾਸੀ ਆਪੇ ਗੱਲ ਛੇੜਦੇ ਸੀ, ਮੈਡਾ ਪੁੱਤਰ ਕੋਟ ਦੂ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਲੱਗੋ ਹੈ, ਬਹੁ ਲੈ ਕੇ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ ਸੀ ਮਾਂ। ਮੈਡਾ ਪੁੱਤਰ ਆਰਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬ੍ਰਿਗੇਡੀਅਰ ਏ ਮਾਂ, ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ ਜੀ। ਮੈਡਾ ਪੁੱਤਰ ਜਰਨਲ ਏ ਆਰਮੀ ਚ ਮਾਂ, ਮੈਡਾ ਬੇਟਾ ਚੀਫ ਮਨਿਸਟਰ ਏ ਮਾਂ, ਮੈਡਾ ਪੁੱਤਰ ਮੁਲਕ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਏ, ਅੱਖ ਦਿਮਾਗ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਰਾਵੇ, ਮੈਡਾ ਪੁੱਤਰ ਮੁਲਕ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਏ, ਨਾਸਰ ਨੋਤ ਕੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਨਾ ਛੋੜ ਦੇਵੇ, ਜਿਹਦਾ ਸਾਹ ਆਵੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਜੁਮਲਾ ਪਚਾਵੇ। ਹਰ ਮਾਂ ਖੁਸ਼ ਥੀਂਦੀ ਅਗਰ ਅੱਛੀ ਸੀਟ ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੋਵੇ। ਮਦੀਨੇ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਧੀ ਕੋਲ ਆਵੇ ਨਾ, ਧੀ ਨਬੀ ਦੀ ਸਰ ਉੱਚਾ ਕਰਕੇ ਫਰਮਾਵੇ ਨਾ, ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਬਚਣ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਆਤਾ। ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੀ। ਵਾਹ ਵਾਹ, ਗਦੀਰ ਜਿਤਨਾ ਮਜਮਾ ਹੈ ਇਤਨਾ ਉੱਚਾ ਨਾਰਾ ਮਾਰ, ਨਜਫ ਦਾ ਗਲੀ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਸਦਾ ਜਾਏ ਹੈਦਾਰੀ। ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼? ਮਾਂ ਮਾਂ ਹੈ, ਬੀਵੀ ਨੌ ਸਾਲ ਚੰਦ ਮਾਹ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਰਹੀ, ਨੌ ਸਾਲ ਚੰਦ ਮਾਂ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਘਰ ਰਹੀ, 18 ਸਾਲ ਚੰਦ ਮਾਹ ਉਮਰੇ, ਛੋਟੀ ਤੋਂ ਛੋਟੀ, ਬੜੀ ਤੋਂ ਬੜੀ, ਨਵੀਂ ਤੋਂ ਨਵੀਂ, ਜ਼ਈਫ ਤੋਂ ਜ਼ਈਫ, ਕਿਸੇ ਹੀ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਲਾਈਨ ਛੋੜ, ਮੈਂ ਕੋ ਹਾਸ਼ੀਏ 'ਚ ਕੋਈ ਦਿਖਾ ਦੇਵੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ 18 ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਕਦਾਂ ਪਿਓ ਕੋ ਆਖੋ ਉਸ ਫਲਾਂ ਮੁਤਾਲਬਾ, ਨਾ ਕਦੀ ਸ਼ੋਹਰ ਕੋ ਆਖੋ ਉਸ ਫਲਾਂ ਚੀਜ਼ ਗਿਣ ਕੇ ਆਓ। ਇਹ ਆਮ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਤਾਂ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੇ, ਇਹ ਆਮ ਬਾਤ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਨਾ ਸ਼ੌਹਰ ਕੋ ਆਖਸ, ਨਾ ਬਾਬੇ ਕੋ ਕਦਾ ਆਖਸ ਇਬਤਦਾਈ ਲਾਈਫ ਵਿੱਚ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਫੁਲਾਂ ਚੀਜ਼ ਖਿੰਡਾਓ, ਨਹੀਂ। ਨੌ ਸਾਲ ਸ਼ੌਹਰ ਕੋ ਨਿਸਾਖਾ ਫੁਲਾਂ ਚੀਜ਼ ਖਿੰਡਾਓ, ਕਮੀ ਨਹੀਂ। ਦਾੜੇ ਹੋਏ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈਏ? ਤੁਸੀਂ ਜਾਣ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਮੱਲੀ, ਫਿਰ ਸੁਣੋ ਬਈ, ਕਮੀ ਤਾਂ ਕਹਿ ਸ਼ਾਇਦ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਨਰੇਟਰ ਹੈ ਨਾ, ਅੱਛਾ ਕਮੀ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ, ਕਮੀ ਕਿਸੇ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਕੋਈ। ਸਲਵਾਤ ਬਰ ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬੁਲਾ, ਐਸੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ ਮਸ਼ਾ ਦਿਮਾ ਮੇ ਰਜ਼ਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਹਰਮ ਯਾਦ ਆ ਜਾਏ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ। ਨਾ ਕਹਿ ਸ਼ਾਇਦ ਹੀ ਕਮੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਜਨਰੇਟਰ ਚੱਲਦਾ ਪੀਏ, ਇਹਦੇ ਕਰੰਟ ਆ ਸੀ, ਸਪੀਕਰ ਚੱਲ ਵੇ ਸੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਚੋਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਜਾਣਦੇ ਤਾਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਲਗਾ ਵਜੇ ਬਾਏ, ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੋ ਸਾਰੇ। ਇੱਕ ਨਾ ਦੀ ਆਦਤ ਹੁੰਦੀ ਨਾ, ਬੱਸ ਦਾ ਟਾਇਰ ਪੰਚਰ ਥੀਵੇ ਨਾ, ਪੂਰੀ ਬੱਸ ਥੱਲੇ ਲੈ ਖੜੋ ਸੀ, ਹੁਣ ਟਾਇਰ ਲਾਹਣ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਸਾਰੇ ਥਾਈਂ ਕੋਈ ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਇਹਨੂੰ, ਬਈ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਆਖਦੇ ਦੇ ਖੜੋ ਤੇ, ਦੇਖੋ ਨਹੀਂ ਮਜਲੇ ਸੁਣੋ ਤੁਸੀਂ, ਸਲਵਾਤ ਬੜੋ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਮਾਸ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜਨਾਬ, ਕੋਈ ਸ਼ਾਇਦ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਕਮੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਕਮੀ, ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਕੋਨਾ ਵੀ ਕਹਿ ਸ਼ਾਇਦ ਹੀ ਕਮੀ। ਹੁਣ ਇਮਾਨ ਨਾਲ ਲਸਾ ਕੋਡਾ ਦੇ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਚ ਝਾੜੂ ਡੇਵਣ ਵਾਲੀ ਅਰਸ਼ ਤੋਂ ਖਾਣਾ ਮੰਗਾਵੇ,
یہ ہون بولے اللہ تعالی بچوں کی زندگی کرے اون گھر دے مالک فاقہ چ کی میں تس در سے سبق 9 سال چ نہ مصطفی کو اخس 9 سال چ نہ مرتضی کو اخس ہاں البتہ ایک دیاڑے بخار تھی ہے علی خود پوچھے ماں حسنین دی کہیں شاید روح ہوئے بی بی آدھی ہے انار مل ونجے آتا ضرورت ہے کھاون بیشا ہے ضرورت ہو رہے نہیں سمجھ آئی تو آکو آواز جو نہیں آئے دیکھو جی دو امامہ دے فرمان میں کو اللہ پر چڑے ہوئے تھا قیامت تک پڑھا ایک چھیواں امام ایک پہلا امام ابو طالب دا بچڑا پیا فرمین دے بچڑا ابو طالب دا پیا فرمین دے اہل سنت جڑے بیٹھے انہوں دا چوتھا خلیفہ شیعہ قوم دا پہلا امام سیدان دا سونا اور نفیس ڈاڈا ابو طالب دا بیٹا پیا فرمائے دے جائیں گھر دا ماحول دیکھنا ہوئے ان دی اولاد دیکھو چھیواں امام پیا فرمائے دے اگر اللہ اولاد دے وے اے دے سونے نا رکھے مزہ پچھن دی لوڑ نہ پو مولا صحت بول مولا زندگی دے مہربانی میاں جی مہربانی اے دے سونے نا رکھے مزہ پوچھن دی بولو مزہ پوچھن دی ضرورت نہیں کہیں شاید روح ہوئے بی بی آدھی انار مل ونجے آتا ضرورت ہے یہ دا مقصد ضرورت اور ہے کھامون اور علی فرمائے گینا بزار گئے دکاندار کو انار چاہی دے وہاں کے موسمی قتم ہے جد ہوئے تو پوچھا دے سا علی چپ کر کے پیچھے ٹل گئے دکاندار آدھے صحیح محسوس نہ کرے یہ ان کرو نا یہ سامنے گھر یہودی دا یہ تو یا علی بندہ یہودی لیکن تاجر اناراں دا ہو سکدے سٹاک جو کوئی قدا لب تو علی بوا کھڑ گئے 30 سکنڈ دے بعد دروازہ کھل گئے یہودی علی دا چہرہ دیکھ کے آدھے بخت کیویں ٹور آئیں اچھا بولو نا اچھا بولو جو سوال مہربانی شاہ جی مہربانی بخت کیویں ٹور آئیں سمجھ نہیں پہ لگدی سلیمان نبی کیڑی دے دروازے تے کیویں علی فرمائے دے انار چاہی دے اسے واسطے ہیں ادھے او صدقے ونجا موسم ہی کوئی نہیں ختم تھی گئے جدہ موسم ہویا جتنا حکم دے سو بوئے تے پوچھا دے سم میں کو تے جملہ بڑا پسند دے اگو تو آرے مزاج تے ڈیپینڈ کر دے علی غور نہ لے کے فرمائے دے سویان دے ہیں میں کون سویان دے سجان دہیں میں کون کوٹد والے آؤ دور توان والے عزت والے شیعہ سنی میں کو بڑا پسند دے تے جائے ہون سر ہلایا وط رجب شابان دی 18 تک سر ہلائیں دراسی یہودی دے کیا دے جی کلمہ پڑھنا یا نہ پڑھنا اے یا علی علیحدہ بات ہے اتنا میں ضرور جاننا خدا دی پوری کائنات ہی تو اے نہ بنا حاکم ہے جے دی محکوم اللہ نے بطول عطا کی مہربانی سارے بولو پرد سلامت مولا محکوم اللہ نے بطول عطا کی مولا فرمائے سنجاتا تھی بھی ٹھیک ہونڈا سا انار وہاں گھین نہیں کوئی نہیں میرے بچے جہاں دا موبائل پیئے نا وقتہ پیئے میں چاہ نہ اجازت ہے جی یا کوئی چاہ لندن بیٹھا پڑھ دامی تے میں آکھے پاکستان اجنا جیسے سٹیج تے آوے زاکر دن دی اٹھی کے سارا موبائل چاہ کے تے نا کہ جو بھی لکھ دے موبائل نہیں تا گدی میں دے پاکستان مال کہیں نہیں رکھا کہیں نہیں رکھا سمجھتا آگے ہو سی جنہ دے پائن بھی جیسے ہوں دی یا نہیں ہوں کیا بات ہے یا علی یا علی اللہم صلی اللہ محمد وگا جی انار تہین جو کوئی نہ اندروں بوا کھڑکا اندر آلے پاس
یعنی کہ بیوی زال سوانی وائف اندر بوا کھڑک ہے اندر آمیں وقت جی وقت کونے ہن تے کونی تے پچھا دے سا کونے یا کھڑے ادھے علی آیا کھڑے عورت آدھی ابو طالب تا بچڑا ابو طالب تا بچڑا جی کی میں آئے بخت انار چاہی دس وقت نہ کیتی میں کیوں وقت سیانی بان جڑے ہن کوئی نہ ہاکی میں کر واقع سیانہ تا بان توں اندر ٹورا تیرے کل چوری میں انار لکا کے رکھا جہاں دے سامنے کوڑ کھڑا بنے نہیں دے کل آسمان دی گل نہیں لک دی زمین دے گل نہ کی میں چھو سارے بولو حیداری ملکے ملکے سارے مومن سارے مرحبا حاجی صاحب کیا بات ہے ਇਹਦੇ ਕੋਲ ਆਸਮਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਲੁਕਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਕਿਵੇਂ ਚੁੱਕ ਹਾਂ ਇਹ ਅਨਾਰ ਹੀ ਗਿਣਵਾ ਅਨਾਰ ਯਹੂਦੀ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਆਇਆ ਯਹੂਦੀ ਅਨਾਰ ਚਾਹ ਕੇ ਬਹਿਰ ਆਇਆ ਮੇਰੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦਾ ਅਜ਼ੀਮ ਔਰ ਕੀਮਤੀ ਜੁਮਲਾ ਯਹੂਦੀ ਅਨਾਰ ਚਾਹ ਕੇ ਅਲੀ ਕੋ ਦਿੱਤਾ ਅਲੀ ਫਰਮੈਂਦਨ ਕੀਮਤ ਹੁਣ ਦੇਖ ਸੋ ਤਸ ਲੁਤਫ ਸਮਝ ਤਾਂ ਸੀ ਜੋ ਹੁਣ ਅੱਖ ਤੇ ਦਿਮਾਗ ਅਲੀ ਮਾਲਾ ਫਰਮੈਂਦੇ ਕੀਮਤ یہودی آدھے شرم آدھے پیسے گندے علی فرمائے ہاں مفت گندے حیا آدھے میں کوئی غریب ہاں مانگو یہودی آدھے منگا کے جو دل آکھے عطا کر علی فرمائے جو میری مرضی آکھی ہے نا تو سن جیڑا انار گھنن آیا کھڑے جوانا نے جنت دے سرداراں دا سردار ہے ہلاو ہلاو سیر ہلاو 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 بھی جڑا انار گھنن آیا کھڑوتا ہے وہ جوانا نے جنت دے سرداراں دا میاں جی سردار ہے تے جس واسطے میں انار لے کے جا رہے ہیں وہ خاتون جنت جو میں علی کول پوچھے تا ہیک انار دی قیمت بڑھ دیئے دو گھر جنت دے روح ہوئے تا علی دے وے چاہوڑے یہودی نے کہا تھا جی جنت واسطے تا کلمہ پڑھنا نہ پوسی علی فرمائے کلمہ تا پڑھنا پوسی ادھے سوانی نال وائف نال بیوی نال زوجہ نال صلاح کر گی نا جنہوں وہاں کہنا اندر صلاح کر گی نا اندر دھیمے جائے لے جنا لوازی اپنے نال صلاح کر سین دنا سن کے کلمہ پڑی کھڑی کیا بات اب سمجھ آئی سیدہ سلام اللہ علیہا نے انار کیوں منگا ملنگ جی میں دو یہودیوں مسلمان دو جہنمیوں جنت بھیجن واسطے انار علی دے ہاتھے علی گلیاں مردان دے مدینے دیاں ایک گلی چو گزرتی ہے سجے ہاتھے پرانا ترٹو یا مکان جن دیا چھتاں ڈٹھیاں یا دیواراں کچھ ڈٹھیاں یا اسے چو آواز آئیے کوئی ہے جیڑا اللہ دے نا تے میں غریب دی مدد کرے وط اللہ دے نا دی آواز انہا کنہ تے آئیے جیڑے اللہ دے نا دی اہمیتوں واقفیت رکھے علی مولا رخ چینج کی تا آئے تا کوڑ دا مریض ہیں یہ جس پیچھے میرے دیکھو نا بابا میرے دیکھو جسم دو تے دانے ملے پھوڑے نکلے ہوئے ہاتھ پیرا تو موزور اکھی ہن کوئی نہ پڑتڑ ہو دا پیو کہیں ملے کھبے تے کہیں ملے علی فرمایا اللہ دا عبد حاضرے انج نہیں کرنا یار اللہ دا عبد حاضرے صدہ جو ہی بھی نسا کیشے چاہی دی میں ذاکری نہ چھوڑنے وہاں جو بندہ سا گھنے تھے میں نہ جملہ پچھاوے اللہ دا عبد حاضرے سدہ جیوی دسا وہاں کہے میری اکھین کوئی نہ جو دیکھا تو کونے اے آواز پہلے کرنا تے آئی نہیں جو ججمنٹ کرنا تو فلائیں میں حقل ماری تا احسان کیتا میں کچا چا علی دے دروازے تے پچا چا میں سنی رکھ دا جہدہ جگچ وارس نہ ہوئے ایسے بے وارسان دا علی وارس مارا مہربانی مولا عزت مولا عزت یا علی یا علی سارے بولو محمد اور آل محمد
اللہم صلی اللہ بہت خوب بہت خوب ایسے بے وارثاں دا علی وارث بولو نا وارث سوزی بنائے وارث اچا بولو یار وارث بنوائیں دے علی علی مولا فرمائیں دے میں کو جو سدائی کچھ میں کو تدسا علی کو لی پوچھا دے کوئی مسئلے کو ادھے موت تو پتہ ہے کوئی نہ جی علی کو گن ونجے آ تو مرن تو پہلے علی کو آخا ہی کنار چکھوا دے اچا بولو نا اچا بولو ہزاراں دی تعداد تے بیٹھے علی مولا کو آخا قبلہ ہی کنار چکھ علی فرمایا انار میں کھواواں تے بات تیری بڑی مہربانی انار دے علی دو حصے کیتے کھبے آتے علی دانے رکھے ہن میرو دیکھے میرو دیکھے سجے ہاتھ نال علی چند دانے چاہے اے ان پنج انگلی نال فرمایا ہاں کھا چند دانے کھا دے ہاتھ ٹھیک ہاں بے کھا پیر ٹھیک بے کھا جسم ٹھیک بے کھا چہرہ ٹھیک بے کھا جسم پورا ٹھیک یعنی کہ قصہ مختصر انار ہی مکا مرضی مک گئی علی فرمایا اٹھی سامنے جتی پہ یہ پات علی کل گھن ونجا تے ہنے جتی تے بوسا دے کیا دے بیمار ہم پاگل تے نہ ہاں سمجھ آئیے بیمار ہم پاگل نہ بیمار ہم جھلا دیوانا نہ میں اتنا بال تے نہ جندے ہاتھی چلا نے اتنی برکت رکھی علی بڑھدائی تو اے بھی جہان وچ بڑھدائی اب سمجھ آئی انار کیوں منگا دھی رسول دی کھاون نہ ضرورت آئی مریض دی شفا واسطے علی پہلا قدم اندر رکھا مسلے تے بیٹھی ہے دھی رسول دی سجے پاسے تشت پیے اتے رومال ہے علی کو آندا دیکھ کے بھی میری سین نے رومال ہٹایا بھی دیکھ کے دی یا علی بڑا ٹائم بازار لایا نے کافی ٹائم ہو گئے کمبر ڈہ انار لے گئے علی دی ہنجو ڈہ پیاں فرمائیں دی رسول دی تیری عظمت دی کیا بات ہے اے میں نہیں بھیجے اس مالک بھیجے میں کو تہی کو ملے وہ اللہ دے نام تے میں کھوا چھوڑے اے اس اللہ نے بھیجے ڈہ انار جبریل کمبر بن کے دے والا میں تریوی دفعہ دا کربلا دا زوارا بیت اللہ دا حاجیاں گھنہ قرآن جتھا آکھ میں تے کنیاں نا پچھتر دی جیندی رہیے تے بھاویں نوے دیاڑے سجے ہاتھ نال تسبی نائی پھوٹ بسم اللہ 75 دن جیندی رہیے یا 90 دہاڑے زندہ رہیے ماں حسنین دی سجے ہاتھ نال کوٹ دعا لے تسبیح نائی پاس جملہ ہے اوکھا علماء میری مجلس وچ بیٹھن اللہ زندگی کر درساں دے طالب علم بیٹھن اللہ علم وچ اضافہ عطا فر شیعہ بیٹھن اہل سنت مخادیم بیٹھن قریشی صاحبان بیٹھن بڑے بڑے عزت والے گھراں دے افراد بیٹھن اے میڈا علم تے ہاتھ بلکہ دوہاں تے اے ہاتھ قرآن گھننا تے کو نیا نینا 28 سفر کو ٹرے رسول 11 ربیع الاول کو گئیے قبر تے تے متھا قبر تے راکیا دیے بابا میں کو دیاں دے سامنے مارے آنے میں کو دیاں دے سامنے بابا میں نو دیاں دے سامنے میں ہزار دفعہ کا ملنگ کالو ہزار دفعہ کالا بچان دی زندگی کرے اے ہاتھ رکھ دیئے ہی اے اتھا اتھے رکھ دیئے کبات اے ان زور دے کے بات شاید یہ علاقہ جو سی ہوئے کافی عباب ایسے بیٹھیں
جڑے ہو سکتے نو مجلس وچ ہوویں۔ میں دو سال پہلے، ہوں اگر لائٹ آوے تو میں ونجے تیرے سپیکر بند ہوئے تو دیکھے یاد رکھے، سادات غیر سادات یکم محرم کو اپنا کوٹ سلطان ڈاکٹر فقیر حسین مجلس کروائیں، کافی چہرے ایسے بیٹھے جڑے مجلس دے وچ یکم کو پچھلے تو پچھلے سال ایہو جملہ میں آکھا، اے ہاتھ رکھ دی اتھاں زور دے باندھی اگو بیٹھا فقیر حسین شاہ اٹھے زندہ ہے پوچھ کے نہ میں کو دیکھ کے آدھے، میں ہاں ڈاکٹر تو ساؤ ذاکر پت، میں آکھے نہیں، میں کو دیکھ کے آدھے نوت کی ہی جائیں دیاں پسلیاں ترٹیاں ہی ہوں، میں کو ساکھن دے بڑا در انشاءاللہ 17 اپریل ہے نا، 17 اپریل بڈے والے بھائی نسیم بکل مجلس ہو سی، ملک دے کافی اباب حسن وقت نال تشریف گن، سادات غیر سادات فرماون لگے، حاجی صاحب جیندیاں پسلیاں ترٹیاں ہوئی ہوئیں او کو سا گن دے بڑا درد ہوں دے، اس واسطے زور دے دی رسول دی طاقت دے میں میں لکیندا نہ اج پڑھتا مرد دیو تا مر ونجو، میں لکیندا نہ بگو خان میرے دیکھے زندگی ہوئی جڑے ویلے علی اندر آویا اے ہاتھ رکھ دی اتھاں اے کھبے ہاتھ تے سہارا دے کے اٹھی ویا، وڈی اوکھی اٹھی تکلیف اس دے آڑے قبلہ ڈھیر ائی کھبا ہاتھ ملنگ دی میں رکھ لوتی کد تے رونی ہنجو جو ڈٹھی علی فرمیندے ماں حسنین بھی کیوں رو میں ہزار دفعہ کیسی روحانیت ہے، یہ بانیاں دے کا اپنا خلوص ہوندا، اللہ میاں مشتاق دی زندگی کرے جیندا چہرہ مرضی آ کے ہون دے کے نو ہر بندہ روندا بیٹھے، ہر بندہ عبادت وچ مصروف ہے، یہ خلوص دی گل ہوندی ہے، جی میں پھوڑی وچ ہے سو نا تے جیڑی شام وچوں آندی ہے دعا کر کے آخری ٹائم ہے حسنین دی اماں دا سدا سی، یا علی میں تھک پیا، یا علی میں تسی ہے نہیں کیتی نا، میں رون دا نہیں آکھا، میں 30 سال ہو گئے میں کدی نہیں آکھا رو، میں ہائے دا ضرور آدا، رون وس وچ نہیں ہائے تواڈے اختیار وچ، ہائے نہ کرے سو تو دکھ لگ سی، یا علی میں تھک پئی، میں بڑی اوکھیاں میری بابے تو تیاری جنہیں دکھ دیتے نہ آویں، یا علی میرا جنازہ راتی چاویں، یا علی میں کو راتی دفناویں، یا علی تویز قبر بند آپ کریں، ہوں میں کیویں وصیت لکاوا نامی جتھا علی روندا روندا مٹی تے بیٹھے تکیے تو سر جا کے آ دیے، یا علی میری قبر تے پر دے، یا علی میں ڈری ہوتی کیسے عظیم ذاکر ہیں، بسم اللہ دا ثواب ہوئے میرے والد مرحوم علی غلام باسنو تکنو، اے انہاں دا جملے فرمیندے ہوندے ہیں، یا علی ہر جمعے دی رات میری دھیاں تے میرے پتراں کو قبر تے ضرور گھندا، ہوں ہاں جناب تو ہے کر چھوڑے، یا علی حسن امیر جنو باوے میری دھیاں دی مرضی جنو باوے، میرے دیکھیں ستا پیو ہوئے نا حسین تا چائی آوے، میری قبر دے نال جو سمے سے تے میں کو اما سڑے سی میں کو زخم دا آرام آوے، یا علی میں تیرے کو نہ نہیں چاہیا میں کو تکلیف گئی کھو،
ایک جملہ میں کالو ملنگ پڑھا سیال کوٹ، میرے بعد بیٹھے ہیں پیچھے مولانا وزیر حیدر نجفی، میں پیچھا جموں کی تو میرے گھاتوان کیا تھا نہ پڑھا گا نوت کی نہ پڑھا، شیعہ دے دل ہوں دے نرم تک بندہ مرنا میں جائے اگر تو اڈا روح ہوئے تو آج اشارہ پکران چاہا جائے ہون ہے نگی تھی غازی تھی قسم نوکن کے ویسا 95 دیاڑے 75 دیاڑے 90 دیاڑے جتنے دی جین دی رہی ہے پیو تو باجڑے علی صدیانا ماں حسنین دی سجا پاسا لکا کے آن دی ہونی کچھی نہ سمجھے تو بات کون سمجھے تسا نہ سمجھو تو کون سمجھے سجا پاسے دے گو کپڑا کر کے آن دی بات میری بسم اللہ زندگی ہوئی بچان دی ہاں میرے سہی ہاں بابا زمانی نصیب ہاں میرے سردار ہاں میں نیاز ماننا میں نیاز مولا میں ہزار دبا کھا بزرگین بے فرمیدن آجی صاحب اس تو بڑا مسجد ماں حسنین دی بی بی سجا پاسے گو کپڑا کر کے اس اشارے کو نہ سمجھے تھا اس تو سلیس تھا میں سمجھا ہی نہیں سادات غیر اس بات ختم مین دے قریب آ گیا حسنین جی اما نانے دی قبر تے بنجو میری صحت واسطے دعا مانگو میں بڑا ایک عقیدے والا انسان ہاں میاں مشتاق صاحب میں نو کوئی چیز نظر آئی ہے نا یہ تاں تو آنو پیا نظر جھولی پھیلا بہو اللہ دے جڑا بطول دا واسطہ دیوی تے جڑا اصغر دا واسطہ دیوی نا میں اللہ کو میں نہ کریں دے میں شرم تو بچہ کو دے واسطے دعا مانگ رزق واسطے مریضاں واسطے آیا جو ہیں تو آیا تو رومن تے منگنے بھی اکیڑا کام میں تے رہی تھا وہ جھولی پھیلا کے ڈوئے بھرا بسم اللہ قبر حسین تے پہنچے امیر بیٹھے کھبوں غریب بیٹھے ملنگ جی میں سجو پردے سلامت ہونی امیر ہاتھ اچھے کیتے ہیں پڑھوال چاہے غریب بائیں کھول کے نانے دی قبر نوحان اللہ ہے اکھا وز پیان حسین دی آواز پیان دی نانا قبر حلیے جواب نہیں آیا اگلا بین نانا میں حسین سیدہ جواب نہیں آیا تیسرا بین نانا جیدی وجہنا سجدہ ودھایا یہ ہونوں نہیں آؤ ہونوں نہیں اڑو بسم اللہ پردے سلامت ہونی بہاول پور تک ازاد آ رہے بیٹھن اگلا وین نانا جنو عید آلے دی موڑھے آتے چھینا ہوئے میں وہ حسین چار وینہ تک سید بادشاہ قبر توڑے نانے دی حل دی رہی ہے جواب نہیں آیا توڑا کوئی پتھر دا دل تا نہیں ہر بند آکسی حاجی ناصر عباس نوت کی ٹھیک کھڑا دے اگر بچے چھوٹے ہوئے تے پہاڑ مصیبتہ دے آوئے جڑا خان دان دے وڈے کو بچہ مل سی ہوں دی جھولی جباسی مہنگا لی جبے سی آتے دی جوانی دی قسمیں روسی تے انگلی تے گن گن کے دکھان دے حالے سی او ماتمی آو چار وینہ تک ہولے رنے پنجویں وینہ تو پہلے ملنگ قبر تو حسین متھا چاہ کے وط رکھے رو رو کے بیٹھا دے نانا تیڑے ٹورن دی دے رہی میری مانو مارے آن بلدہ ہویا دروازہ میری ماتے گرایا آن بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ میرا عزیز پہ یاد ہے حاجی صاحب تانو سین دنا ہے آج دکھ لکاؤں نہیں وات بولو میرے نال جڑا اگلا بہن ہے آج پڑھا چھا توانو حسین دی آخری نماز دا سواست ہے وات بولو میرے نال آج پڑھا چھا
سر کیوں جھکا کریں دے اچھا سر کر کے مر بولو میں پڑھا چاہ اجازت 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 میاں مشتاق صاحب اجازت ہوں مرد ہو تاج کوٹ دوال مر وجہ نوت کی اج پڑھتا ضرور ہے یہ وہ وینے جتا حسن دا متھا سیادہ دا مٹی تے لگے رو رو کے بیٹھا دے نانا ایک بندے میری ماں نو تماچا مارا پندرہ منٹ میری ماں گوشوارا گلیندی رہی ہے وہ ایسا ایڈے غریب ہے سارے چھڑا وڑا لا واہ بھائی واہ حوصلے نال ملنگ حوصلے نال بچڑا دی زندگیوں بھی حوصلے نال اگر تواری اے حالت تو میں کیویں پڑھسا رو رو کے بیٹھا دے نانا تیرے بعد اساں رول گئے ہیں اشارہ کرے سا ملنگ جی میں خدا دی قسم چاہ کے آدھا جی میں روایت پڑھتا تھے ماتمی مردن اشارے دی قدر ضرور کرے نانا تیرے ٹور ونجن تو بعد میں باب علی نو دربار اگلا مین نانا جائے ہاتھ کو چمدا میں اندیا اگلیاں ٹوٹ گئی ہیں آخری وینی او جی عقیدہ ہے جو رسول دی مزار ہلی ہے رو رو کے بیٹھا دے او میرا سونا نانا بلیندا جو نہیں میں کوئی پوری زندگی تھائی رہنا قبر تک بہرائن نبی ہاں لایا نے فرمیدن گھر وال وجہ ماں مر گئی نے اجڑ گئے او میری دی مر یہ تا کربلا نہیں بن گئی تھوڑا آواز اچا رکھنا بچہ ایکو کر وچ سبحان اللہ میں درس پڑھدا ہاں بکر بسم اللہ دا ثواب ہوئے اور جنتی لوگ ہی نے سادہ ایمان ہے استاد العلماء علامہ حسین بجاڑا مرہوں پہ فرمائے جی میں انہاں پڑھا نا بکر جی میں انہاں پڑھا تھا یہ مروے سے میں اشارہ تن ملنگ جی میں گزر سا سین دن آئے وے آپ سمجھائے او سادات غیر سادات امی من تے فضا غسل شروع کی تھا جڑے پڑھے لکھے انہوں نے پتہ ہے غسل کیا ہے لیتا ہے تکی میں ہوئے میں اشارہ پیا کرے نا امی ایمن تے فضا غسل شروع کی تا ادھے گھنٹے دے بعد شاہ جی میرو لکھا ہے ادھے گھنٹے دے بعد دائی پٹے دی ہوئی بہرائیے رو رو کے پیا دیا یالی مسئلہ دساؤ میادی کو جا خوشک رہے ونجے آئیو میرا اللہ علی فرمے دے نہیں میری بھیڑ پانی پاونا ضروری ہے آدھی دو دو زور لائے یار اشارے دی نہیں سمجھ آئی تو آنو دو دفعہ زور لایا ہے ہاتھ نہیں چاہیں دی علی دیا ہنجو ڈٹھی ہیں میں نے لکھا ہے علی فرمائیں دن میری عزت علی بھین میں پردے دو کنڈ کر بانا میں پردے دے اندروں ہاتھ لمبا کریں بطول دے ہاتھے میں علی دا ہاتھ رکھ او تیری جوانی دی قسم انگشت شہادت نال خیبر دا در اڑاون والا ترائے دا وزور لایا اے سین دا ہاتھ نہیں چوا جو زور لاویا میاں تا حل ونجیا ہولے ہولے آواز دی ہاتھ نہ چا میریاں پسلیاں زخمی لا وہ میں بابے نو دسے سا یہ تا کربلا نہیں بن گئی بچہ آواز اچھا رکھنا میک دا آواز کھول ذرا ایکو کر او کہتے باویں سوکے غسل ہویا کفن جنازہ تیار ہن میرو لکھے اے جملہ اپنے عزت والی ماواں بہناں دھیاں دے حصے دا سجے پاوے نال سیدادا حسن امیر کھبے پاوے نال علی دی عزت والی چھوٹی دی نہ آلیا نظر آئیے نہ حسین علی دی آواز پیا دی دائی فضا آلیا گر گئی فضا دی آواز پیا دی چار دفعہ وکھرا سنڈاس میرے اگو ہاتھ بن کے آ دی پلنگ دے نال بابا روندا کھڑا ہے بابے دے سامنے مینوں وال کھلے دے شرم آ گئے
بابے نو آک بہر ٹر ونجے میں وال کھلے دیاں او کچھیا لے او بولو جیڑی حویلی جوال نہیں کھلے دی کیو جی اٹے ماں سوا لاکھ بدماشا ودیا دی چادر دیو بسم اللہ زندگی گزر گئی ہے انہیں علاقہ پڑھ دے آج کالوں ملنگ کوئی ماحول کوئی عجیب بن گئی ہے ہن میں جیندہ چہرہ دے دا ایسی روحانیت ہے جرون دا بیٹھے علی کفن دے بند بدھن لگے ستارہ قدم دور حسین روندا کھڑوتا علی دی آواز پیان دی شبیر تے نہیں آونا ہائے کر چھڑا ہے رو رو کے کھڑا دے انج تے نہیں آونا سنے سی داس علی دی آواز پیان دی بابا مر ونجی اے موقع نہیں بھار تے ناز مناون دا رو رو کے پیا دے بابا او میں غریبا جے تک نہ سنے سی میں اج روندا رسا اللہ گواہ سیدادا ہنجو جو ڈٹھیاں اجا چہرے تک پوریا نہ نہیں 95 نیاں تو بعد ہاتھ اٹھائے اولے اولے آواز آئی نہ رو اورے او میرا سونا بچڑا وہی بھی ماں دا یودار مینوں ہاں اللہ نیاز ماننا نیاز ماننا نیاز ماننا نیاز ماننا کربلا دا منظر بن گئی پتہ نہیں کہندے پاسے نال سجاد ماں جو آقا ادھار تسا بولا ہے یا نہ ہویا یارہاں دی رات جمالا دے میں دوئے ہاتھ کٹی بیٹھا ہے میں ڈٹھا ہے عرش تو قبلہ نور دی ہماری لتھی ہے پہلے پہلے نبی لتھا ہے جہ تاج لہایا ہے رسول دی آواز پیان دی آواز حسین وات حسن آیا ہے وات علی آیا ہے ایک بی بی ہے جڑی دور رک گئی ہے علی دی آواز پیان دی دی رسول دی جلدی آ جلدی آ پتر کذبا ہویا پی آئی پتر کٹھا پی آئی رو رو کے پیا دیا یا لیج تا نہیں آنا ایکو آنکھ ما دیا میں نہ ادھار رہا ہے لفظ ادھار ہے بغیر سر دے لاش اٹھی ہے کپے گل چ آواز آئی ہے تائیں کفن وچوں نیاز ماننا میڈیسین طاقت دے تیرے بچڑے دا غربت دا آخری جملہ آج میں پڑھ دا ہون جے ہے نہ کیتی دکھ لگ سی اگر کوئی جتنے کربلا دے زوار بیٹھے ہو تو اچھا کرے الحمدللہ شاہ جی گواہی دی وے تسا گواہی دی وے ملان گواہی دی وے میں 23 دفعہ گیا ہوں اتھا لتھا ہے اتھا کٹھ ہے اتھا دفنے نہیں سمجھ آئی اتھا لتھا ہے اتھا آپ آیا ہے او کوٹ دعا لے ہو اتھا جو کٹ ہے دفن اتھا ہے لاش کی میں گئی ہے اللہ گواہ ہے جنہیں ماں کھڑی آئے سنائی ٹر پی ہے ماں نو پی آدھے اممہ میں نو بہ مارے آنے ہیں اممہ میں دا غازی مارانے ہیں اممہ میں دا اکبر مارانے ہیں اممہ دیر نہ لائیے میری دیر